وسلم عليك يا حبيب الله. صرف تین سے چار اشعار میاں صاحب کے آپ کی نظر کروں گا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بلاوے پر تشریف لائے اور آقا کی بارگاہ میں حاضری سب کی انشاءاللہ تعالی دعا ہوگی کہ سب کی لگ جائے. لیکن پروگرام کے اختتام پر ابھی الحمدللہ ایک ثنا خوان باقی ہیں جو سرزمین پاکستان سے